हमारी टीम इस वक्त मौजूद है मदरसा सिराजुल उलूम बस्तवारा सिंगवारा दरभंगा। दो बच्चे हाफिज कुरान हुए हैं, उसी के ताल्लुक से दुआया मजलिस रखी गई है। जो खैर की बातें कही गई हैं, अल्लाह उन सबको कबूल फरमा, सबको मुस्तफीद फरमा। एजुकेशन, इल्म, ये क्या चीज़ है, कितनी बड़ी अहमियत है ये। इल्म की अहमियत तो हर दौर में रही है, हर ज़माने में रही है और हर कौम में रही है। सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं तेज़ बिहार न्यूज़। हमारी टीम इस वक्त मौजूद है मदरसा सिराजुल उलूम बस्तवारा सिंगवारा दरभंगा के मेहमान खाने में। और यहाँ चूँकि इस मदरसे के दो तालिब इल्म हिफ्ज़ कुरान जैसी दौलत से सरफराज हुए हैं और हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल किए हैं, इस ताल्लुक़ से यहाँ एक दुआया मजलिस का इनेकाद किया गया है, जिसमें दूर दराज इलाके से बड़ी बड़ी हस्तियाँ भी तशरीफ़ फरमा है, जैसे कि हज़रत मौलाना मुफ्ती उबैदुल्लाह साहब असादी, ये आपको बांदा से तशरीफ़ लाए हैं और जो बांदा के मदरसा के शेखुल हदीस भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और उनके अलावा कुर्ब जवार के उलमा किराम भी तशरीफ़ फरमा रहे हैं, जैसे कि हज़रत मौलाना असद अब्बास साहब, कारी फयाज़ साहब, हज़रत मौलाना अब्दुर्रहीम साहब, मुफ्ती मोहम्मद एजाज सईद साहब और उनके अलावा और दीगर भी हजरात हैं। मैं यके बाद दीगर कोशिश करूंगा आए हुए इस दुआया मजलिस में शिरकत करे हुए मेहमान से चंद मिनटों के लिए आप को रूबरू कराऊंगा, अपने चैनल से जोड़ करके उनसे मदरसा और हिफ्ज़ कुरान और तालीम के ताल्लुक़ से कुछ बातें जान करके अपने चैनल के ज़रिए से आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए मैं आपको अपने चैनल से जोड़ करके उनसे जो गुफ्तगू होती है आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। हज़रत, आज समाज के अंदर, मुआशरे के अंदर दीन की तालीम को लोग अहमियत क्यों नहीं देते, उसका कारण क्या है हज़रत? हम तो अफसोस ही कह सकते हैं कि आज के दौर में लोग दीन से दूर हो रहे हैं। हालांकि हमारी बेइज्जत ही दीन पे हुई है और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुइस्तु मुअल्लिमन, मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूँ। लेकिन आजकल शैतानी दौर है और शरुल कुरून का ज़माना चल रहा है। लोग तरक्यात अंग्रेज़ी को समझते हैं और फिर ये कि जो हमारा मगरबी चाल चलन ढल गया है, उस एतबार से लोग दीन की तरफ कम आ रहे हैं और दुनिया की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं। हालांकि दीन की तरफ आना चाहिए, तो ये हमारी बड़ी बदकिस्मती है। हमारे चैनल के ज़रिए से उम्मतों को क्या पैगाम देंगे आप? उम्मत को पैगाम देना ये है कि इल्म जो है, इल्म दो हिस्सों में तकसीम है। एक है दीनी इल्म, एक है दुनियावी इल्म। दुनियावी इल्म का मतलब सिर्फ डिग्री और सर्टिफिकेट मसला होता है, लेकिन जहाँ दीन का इल्म का मामला आ जाए तो दीन के इल्म का मतलब होता है अमल। कि अगर हम दीन का इल्म सीख रहे हैं तो अमल की नीयत से सीख रहे हैं कि उस पर हम अमल करेंगे और उसी दीन के मद्देनज़र हम अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन अगर इसको हम नज़रअंदाज करके दुनिया सीख रहे हैं तो इसका मतलब कि हम अपने आप को देखेंगे, दुनिया से हमें कोई मतलब नहीं है। शुक्रिया आपका कि आपने बड़ी कीमती बातें हमारे चैनल के ज़रिए से उम्मतों को और हमारे जो चैनल से जुड़े हुए हैं उन तक पहुंचाने की कोशिश की। अब आखिर में हमारे मुफ्ती साहब हैं तशरीफ़ फरमा, हम उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कुछ उनकी राय। हज़रत, आपका तेज़ बिहार न्यूज़ चैनल में इस्तकबाल है, खैर मकदम है। यहाँ दुआया मजलिस में आप तशरीफ़ लाए हैं और मुझे कुछ मौका मिला है अपने चैनल के ज़रिए से बात को आवाम तक पहुँचाने की। तो हज़रत, हम आपसे ये जानने की कोशिश करते हैं कि तालीम, एजुकेशन, इल्म, ये क्या चीज़ है, कितनी बड़ी अहमियत है ये। इल्म की अहमियत तो हर दौर में रही है, हर ज़माने में रही है और हर कौम में रही है। जिस कौम ने भी इल्म के ज़ेवर को पहना है, इल्म के ज़ेवर से जो भी कौम आरास्ता हुई है, वो हमेशा तरक्की में रही है। और आज भी जो कौम ताल्लुम में आगे हैं, तालीम हासिल करने में आगे हैं, वो कौम माशाअल्लाह आज ही बहुत आगे हैं। इसलिए हम मुसलमानों को भी इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। अपने मुआशरे की, अपनी औलाद की, अपने क़ुर्ब व जवार की फ़िक्र करनी चाहिए कि हमारे यहाँ तालीम कैसे आम हो। इसके लिए हम सबों को फ़िक्रमंद होना चाहिए और उसके लिए जो हम और आपसे बन सकता है उसकी कोशिश करनी चाहिए। शुक्रिया हज़रत, आपका क्या नाम हो गया? मेरा नाम असजद अब्बास कासमी हुआ। शुक्रिया। आइए, हमारे साथ और भी मेहमान खुसूसी हैं। हज़रत, ये बतलाइए कि चूँकि अभी ख़त्म कुरान का मौका है, 2 बच्चे हाफ़िज़ कुरान हुए हैं, इसी पुरहसीन मौके पे
یہ دعائیہ مجلس کا جو انعقاد کیا گیا ہے، جس میں بڑی بڑی ہستیاں تشریف لائے ہیں اور آپ بھی تشریف لائے، اسی کا آپ ایک حصہ بھی ہیں۔ حضرت ہم آپ سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ قرآن، حفظ قرآن، جو بچے حافظ قرآن بن جاتے اس کی کیا اہمیت ہے اسلام کی نظر میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں؟ حفظ قرآن، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بے شمار کتابیں نازل فرمائیں، جس میں قرآن شریف ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اتاری گئی، اور اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا قرآن میں کہ میں ہی اس کتاب کو اتارا ہوں اور ہم ہی اس کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں۔ ہم مدارس اسلامیہ میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو پڑھاتے لکھاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا کہ مدارس میں چھوٹے چھوٹے بچے کے سینے میں قرآن کریم حفظ کرا دیتا ہے، اور اس کے ذریعے سے اللہ حفاظت کرا رہا ہے، قرآن کی حفاظت ہو رہی ہے۔ اور اللہ نے آگے فرمایا کہ قیامت کے دن کی اس کا یہ صلہ اللہ دے گا کہ حافظ قرآن کو حکم فرمائے گا پڑھتا جا اور جنت کا سیڑھی چڑھتا جا، جہاں آخری آیت ہوگی وہاں اس کا ٹھکانہ ہوگا، یہ حافظوں کے لیے۔ اور بھی آگے فرمایا کہ حافظ قرآن ایسے 10 آدمیوں کو جس کے لیے اللہ نے جہنم کا پروانہ دے دیا ہوگا حافظ قرآن کی سفارش پر، اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا اور جنت میں پہنچا دے گا۔ اور یہ تو کم سے کم ہے، لیکن اللہ کی شان، اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، اس سے زیادہ بھی عطا کر سکتا ہے۔ شکریہ آپ کا کہ آپ نے تھوڑا سا وقت دیا۔ مفتی صاحب، ہمارے تیز بہار نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے، استقبال ہے کہ آپ اس پرحسین موقع پہ یہاں پر تشریف لائے، مہمان خصوصی کی حیثیت سے، اور عوام سے خطاب بھی آپ کو کرنی ہے۔ تو میں آپ سے یہ جاننے کی کوشش کرتا ہوں حضرت کہ دین کا علم کتنا ضروری ہے سماج کے اندر؟ آپ کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے چینل پر سے جڑنے کا اور چینل پر کچھ گفتگو کرنے کا موقع دیا۔ دین کی بنیادی باتیں اور اتنا دین کو جاننا جس سے حلال اور حرام کی تمیز ہو جائے، حلال اور حرام میں فرق ہو جائے، جائز اور ناجائز میں فرق ہو جائے، امتیاز ہو جائے، اتنا دین کا علم حاصل کرنا ضروری ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں بھی آیا ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ ہر مسلمان مرد اور عورت کو، بچے کو اور بچیوں کو دین کا اتنا علم حاصل کرنا ضروری ہے کہ جس سے روزہ، نماز، زکوٰۃ، حج وغیرہ کے تعلق سے یہ سب باتیں معلوم ہو جائیں، حلال اور حرام میں فرق سمجھ میں آ جائے، ناجائز اور جائز میں فرق سمجھ میں آئے، اتنا علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ شکریہ۔ یہ تھے مفتی محمد اعجاز سعید صاحب، جو دین کے تعلق سے باتیں بتلا رہے تھے۔ تو یہ کل ملا کر کے یہ بات سامنے آئی ہے کہ دین سیکھنا ہر مسلمان مرد عورت پہ جو ہے فرض ہے، دین کا علم سیکھنا، اور اتنا ضروری ہے تاکہ حلال اور حرام کی تمیز ہو جائے، اور ساتھ ساتھ جو ہے کم سے کم اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائیں، کم سے کم گھر میں ایک فرد کو تو کم سے کم ایک بچے کو حافظ قرآن بنائیں۔ ہو سکتا ہے کہ اگر ہمارے اعمال اچھے نہ نکلے، ہمارے اعمال کمزور ہو جائے، تو یہی ہمارا بچہ جو حافظ قرآن جس کو ہم نے بنایا ہے، وہی بچہ کل ہمارے لیے قیامت میں سفارش کا ذریعہ بن جائے۔ اسی لیے ہم اپنے چینل کے ذریعے سے تمام مسلمان بھائیوں کو اور ان کو جو اسلام سے محبت رکھتے ہیں، ہم ان کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے بچے کو کم سے کم حافظ قرآن بنائیے، عالم بنائیے، اور اس کے علاوہ ہر بچے یا بچیاں جو بھی ہوں، آپ اس کو اتنی تعلیم دے دیجئے تاکہ وہ نماز، قرآن اور ان کے جو مسائل ہیں، چھوٹی چھوٹی مسائل ہیں، ان کو جاننے والے بن جائیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہر چھوٹی بڑی خبریں تیز بہار نیوز پر۔ میں محمد حیات اللہ، کیمرہ مین۔ اے اللہ اس مجلس کو قبول فرما، اس میں آنے والے تمام لوگوں کو قبول فرما، جو خیر کی باتیں کہی گئی اے اللہ ان سب کو قبول فرما، ہم سب کو مستفید فرما۔ جن بچوں نے حفظ کی تکمیل کی ہے اللہ، ان بچوں کے حق میں ان کے اساتذہ اور مدرسے کے منتظمین، معاونین، محبین، کہ سب کا حصہ اس میں اللہ، سب کے حق میں ان بچوں کے حفظ کو قبول فرما، دنیا آخرت میں اس کی برکتوں سے ان سب کو نواز دے، ہم کو بھی نواز دے۔ اے اللہ دین سے ہم سب کا رشتہ مضبوط فرما، اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی محبت نصیب فرما، حقیقی اتباع نصیب فرما۔ ساری دنیا کے مسلمانوں کی، خاص طور سے اس ملک کے مسلمانوں کی اور اس خطے علاقے کے مسلمانوں کی تمام شرور و فتن
سے حفاظت فرما، جان مال عزت آبرو کاروبار اہل و عیال سبھی چیزوں کی حفاظت فرما، تمام مرحومین کی مغفرت فرما، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کے قرضے کو ادا فرما، جو لوگ غلط مقدمات میں ماخوذ ہیں ان سب کو بری فرما، جو رشتے ناطے کی نسبت سے پریشان ہیں ان کی پریشانیوں اور فکروں کو دور فرما، کاروباری مسائل جن لوگوں کی ہے اللہ ان کی بھی پریشانیوں اور فکروں کو دور فرما، اس ادارے کی خاص طور سے حفاظت فرما، اس کی ضروریات کی کفالت فرما، اس بستی میں اطراف میں جو دین کا کام ہو رہا ہے اللہ اس سب کو قبول فرما، سب کی حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔ محمد آفتاب